ڈسٹرکٹ بھارتی مرگرہ میں دیر قامی پاسن لوور دیر کے زیر اہتمام پوسٹ بجٹ سیمینار کا انعقاد ہوا۔ سیمینار میں مختلف سیاسی، سماجی اور دیگر شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ سیمینار سے سابق صوبائی وزیر خزانہ مظفر سعید ایڈوکیٹ، ممبر صوبائی اسمبلی ہمایوں خان، حاجی بہادر خان، تیمرگر آباد کے صدر شافی اصل یوسفزئی، جنرل سیکرٹری رحمت اللہ ایڈوکیٹ، دیر قومی پاسون کے صدر جان عالم یوسفزئی اور اکبر خانہ نے خطاب کیا۔ مقررین نے صوبائی حکومت کے فوج بجٹ 2021-22 پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ مذکورہ بجٹ میں لوور دیر کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے، جس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ملکنڈ ڈویژن کو دو حصوں میں تقسیم کر کے الگ ڈویژن بنائی جائے تاکہ وسائل کا منصفانہ طور پر تقسیم ممکن ہو سکے۔ انہوں نے دیر موٹر وے اور تیمرگرہ میں ہائی کورٹ کی سنگل بینچ بنانے کا مطالبہ بھی کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، تیمرگرہ، لوور دیر۔